الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل أصحابه أجمعين. أما بعد، میں آپ سب لوگوں کا ایک بار پھر اس ہفتہ واری درس جس کا نام ہے اسلامک ریفلیکشنز میں استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ لوگوں کا شکریہ کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنا قیمتی وقت نکال کے اس پروگرام میں آئے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس محفل کو بابرکت بنائے اور ہمارے نیکیوں میں اضافہ کرے اس کے ذریعے. آج کے ہمارے مقرر شیخ حسین زہرانی، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، ماشاء اللہ شیخ حسین زہرانی الاثر کے فاؤنڈنگ ممبرز میں سے رہ چکے ہیں. انہوں نے اسلامک ہائی انسٹیٹیوٹ یو اے ای سے پڑھائی کی ہے، اور محمد ناصر الدین البانی اور شیخ ابن عثیمین کے اسٹوڈنٹ بھی رہ چکے ہیں، اور شیخ نے اپنا ایم اے آپ کے حیدرآباد کے عثمانیہ یونیورسٹی سے کیا ہے. اور ماشاء اللہ شیخ لوگوں کو روحانی علاج سکھلاتے ہیں تاکہ لوگ خود اپنا علاج کر سکیں. اور یہ پہلی بار نہیں ہے کہ شیخ حسین زہرانی ہمارے الاثر فاؤنڈیشن میں تقریر کریں گے. اس کے پہلے بھی کئی بار شیخ نے الاثر فاؤنڈیشن میں اپنی تقریریں کی ہیں، جیسے کہ دعوت کی اہمیت، اللہ اور اس کے رسول سے عہد و پیمان، کامیاب کون، مومنوں کی سوچ، گھریلو مسائل میں تربیتی انداز. اور آج ان کا جو موضوع ہے جس کا نام ہے دو خوبصورت صفات، صبر و شکر. اکثر مسلمان یہ دو صفات سے محروم ہیں، اور یہ صفات اتنی امپورٹنٹ ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ذکر فرمایا کہ کیا عجیب معاملہ ہے مومن کا، اور یہ صرف ایک مومن کے ساتھ ہے، کہ اگر اسے کچھ اچھی چیز پہنچتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور اگر اسے کچھ تکلیف پہنچتی ہے تو اس پہ صبر کرتا ہے. اور آج کا مسلمان کی حالات یہ ہے کہ جب اسے کچھ تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ناشکری کا اظہار کرتا ہے، اور جب اسے کچھ نعمت ملتی ہے تو وہ مسلمان یہ کہتا ہے یا یہ سمجھتا ہے یہ تو مجھے اپنے علم اور دولت کی وجہ سے ملا، تو یہ تکبر کی ایک نشانی ہے. تو آئیے ہم دعوت دیتے ہیں شیخ حسین کو کہ وہ اپنے تقریر کا آغاز کریں، اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھی اندر یہ دو صفات کو پیدا کر دے. تو ہم ریکویسٹ کریں گے شیخ حسین سے کہ وہ اپنی تقریر کا آغاز کریں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ككرم إحسانه كأب كي زندگي مي وسعة ورمهلة جوديا تاكي أبني علم إضافة كري الله تعالى سجدور معاملة هو چكاها اس کو قريب کرتے ہوئے اپنی دین کا علم سیکھتے ہوئے بھی وہ بھی ایک قربت اور عبادت ہوتی ہے. اور ایمان کے محفلوں میں اکثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت اور نصیحت بھی تھی کہ صحابہ کرام کو کہتے تھے اذا مررتم برياض الجنة فارتعوا، اگر جنت کے باغات چمن سے گزرتے ہیں تو وہ چمن میں تھوڑا سا بیٹھ کے حصہ لو. صحابہ کرام پوچھتے ہیں وما رياض الجنة يا رسول اللہ،
جنت کے باغات اور چمن یہاں کہاں ہیں؟ قال حلق الذکر، جو محفل میں اللہ رسول کی بات ہوتی، ایمان کو اپنا مینٹین کرنے کے لیے یا ایمان کو تازہ کرنے کے لیے یا ایمان میں اضافہ کرنے کے لیے، ویسے ماحول جہاں پر یہ چیز کا سامان ہوتا ہے، جہاں پر کوئی دنیا کا رشتہ نہیں، کوئی کاروبار کا رشتہ نہیں، کوئی ایسی دنیا کی چیز نہیں جوڑاتی مگر ایک واحد الاحد کی، اس کی عظمت اور بڑائی اور اس کی محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت میں بھی ایک دوسرے کو اکٹھا ہو کر ان دونوں کی قرآن اور سنت کی تعلیمات کو چلنے کے لیے ایک دوسرے کو نصیحت اور ہدایت، اور سب سے پہلے اپنے آپ کی قصوروار نفس کو میں سدھارنا چاہتا ہوں۔ آپ کے سامنے عنوان جیسا کہ آیا، صبر اور شکر، یہ مؤمن کی صفات ہے، اور یہ صفات کہنے کے لیے زبان پر بہت آسان ہیں مگر کرنے کا وقت آیا تو کافی بھاری اور مشکل ہوتا ہے۔ یہ صرف میں نے کہوں گا، آپ لوگ خود اپنے تجربے سے گزرتے ہوئے شاید محسوس بھی کریں گے۔ اور یہ مؤمن کی صفت کیوں ہے؟ ابھی آپ کے سامنے شاید ایک نہیں، قریب 15-20 کے قریب دلائل کے ساتھ آپ کو بتائیں گے کہ یہ صفت مؤمنین کی ہے، اور یہ سب سے بڑا عمل ہے جس کے اوپر اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بالخصوص تاکید سے بہت اہمیت کے ساتھ اس بات کے بارے میں جتائے اور بتائے۔ اور یہ صفت کو ہمیشہ فٹ رکھنا اور اس کو بار بار مینٹین کرنا کہ یہ موجود ہے یا نہیں، یہ چیز کے لیے بہت ضروری سبق آپ کے اور ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ صفات کیا ہے؟ دو صفات یہ جو بولے، صبر اور کس سے شروع کریں گے؟ کیا خیال ہے؟ صبر سے جو بول رہے ہیں ہاتھ اٹھائیے۔ اچھا ماشاء اللہ، آپ لوگ بہت بے صبر ہیں بھائی۔ خیر انشاءاللہ، البتہ آپ نے کو دو بھی سیکھنے کا ہے۔ صبر سے شروع کریں گے کیونکہ ماشاءاللہ بھائیان جو ہاتھ اٹھائے ان کی ذہنیت اچھی ہے کہ یہ بہت اہم صفت ہے۔ شکر کا انشاءاللہ اس کے بعد رکھیں گے۔ صبر، عربی زبان میں، اردو زبان میں صبر ایک ہی معنی دیا جاتا، مگر صبر کے تعلق سے کافی کچھ چیزیں، معلومات لوگ کے پاس موجود نہیں، اور وہ معلومات ہر مؤمن کے لیے ایک بڑا ہتھیار اور سامان ہے۔ آپ دیکھنا چاہیں گے تعجب کریں گے، اور میں شاید درس کے اندر کسی نہ کسی کو پوائنٹ آؤٹ کروں گا تاکہ ان سے بھی اپنا ریفریش معلومات حاصل کریں گے۔ پہلا سوال، صبر کا معنی کیا ہے؟ صبر یہ ورڈ، یہ لفظ کہاں سے آیا؟ یہ عربی زبان کا پیور لفظ ہے، اور یہ ریگستان کے عربستان میں ہمیشہ ڈیزرٹ لینڈ رہتی ہے، وہاں پر ایک درخت ہوتا ہے جو ریگستان میں، جبکہ ریگستان میں پانی کافی ڈیپ تک نیچے تک چلے جاتا ہے کیونکہ سال بھر دھوپ کی تیزی سے ریت ہمیشہ ڈرائی رہتی ہے اور ہوائیوں سے اڑتے رہتی ہے۔ تو یہ درخت کو سال میں اگر 2-4 پانی کے چھیٹے مل جائے تو وہ 4 سال ہرا بھرا نظر آتا ہے، اس میں اتنا صبر ہے۔ اس کا نام ہی الصبار ہے، اور اس کی شکل تھوڑی سی کافی لوگ جانتے بھی ہیں، اس میں کانٹے رہتے ہیں مگر اس کا یعنی ہائٹ زیادہ نہیں رہتی، زمین کے قریبی رہتا ہے۔ اس کو صبار کہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر کا صبر کا مادہ کافی بہت لمبا ہے، اور ہرا بھرا دکھنا گرمی کی تیزی اور دھوپ کی تیزی کے باوجود، تو اس کے نام سے صبار اور صبر کا لفظ مشتق کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، چلے آگے بڑھیں گے۔ صبر کے بہت سی اہمیت ہے مؤمن کی زندگی میں خاص طور سے، اور صبر کے ایک قسم نہیں ہے جو لوگ جانتے ہیں کہ کچھ مصیبت، بیماری، تکلیف، ایکسیڈنٹ، بلا، وہ آئی تو اس میں صبر کر رہے ہیں، وہ صرف ایک معنی ہے، نہیں تو صبر کے تین قسمیں ہیں۔ پہلی قسم، صبر اللہ تعالیٰ کی فرما برداری پر، اللہ کی اطاعت پر۔ کس پہ؟ اللہ کی اطاعت گزاری پہ۔ اس کی دلیل، اللہ سبحانہ وتعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرمائے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے گھر والوں کو نماز کی تاکید جتائیے اور اس کے اوپر آپ اپنے آپ کو صبر سے باندھیے۔ کیا مطلب؟ اللہ کی نمازوں کی پابندی کرنے کے لیے صبر سے اپنے آپ کو باندھنا چاہیے۔ تو یہ صبر اللہ کی اطاعت میں کرنا۔ دوسرا صبر، اللہ تعالیٰ کے گناہوں سے پرہیز کرتے ہوئے صبر آنا۔ گناہوں کی خواہشات، حرام جتنے بھی زندگی میں آتے جاتے، وہاں پر 3-4 چیزیں انسان کو وہاں پر کھینچتی ہیں۔ پہلی چیز، جیسا کہ سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نفس کے بارے میں کیا فرمائے، ان النفس لأمارۃ بالسوء، نفس ہمیشہ برائی کی طرف جھکاؤ رکھتی ہے اور خواہش کرتی ہے کہ وہ چیز حاصل کرے، وہ چیز کرے۔ دوسری جگہ کہ آپ کا
خود ایک قرین شیطان جو جڑوا انسان کو ہمیشہ بہکانے کے لیے برائی کو پسندیدہ دکھاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے خوف کو دور دکھاتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کی جرأت گناہوں کے اور اللہ کے حدود پار کرنے میں چلا جاتا ہے۔ تو دوسرا صبر، کہ انسان کے نفس میں خواہش ہوتی ہے اور وہ چیز حرام ہے بول کر بندہ اللہ کے واسطے اپنے آپ کو روک تھام کرتا ہے اور اس سے پرہیز کرتا ہے۔ اس کی دلیل یوسف علیہ السلام، جب ان کو برائی کی طرف دعوت دی گئی تھی اور ایسی دعوت تھی کہ یوسف علیہ السلام سارے ہمارے نوجوانوں پر ایک بڑی حجت قائم کرے۔ کیسی حجت ہے؟ غور سے دیکھیے، یوسف کو کس بات کی آزمائش ہوئی؟ کہ وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی یوسف علیہ السلام کو خوبصورتی اور حسن آدھی دنیا والوں کی آپ یوسف علیہ السلام کو دی گئی، اور دوسری بات کہ وہاں پر جس جگہ پر وہ موجود تھے ان کو برائی کی طرف دعوت آ رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمائے کہ جس گھر میں پرورش حاصل کرے وہ وزیر، اور وزیر کی بیوی معلوم ہے کہ وزیر کوئی عام خاص عورتوں سے نہیں، مخصوص عورتوں سے ہی رشتہ جوڑائیں گے جب وہ ہولڈ پہ پوسٹ پہ ہے۔ پھر یہاں پر یوسف علیہ السلام کے لیے یہ برائی یا زینا کرنے کے لیے ایک نہیں، آپ کے ہاتھ کی انگلیاں جتنے ہیں اتنے بہانے موجود تھے اس برائی میں گرنے کے لیے۔ غور کریے، پہلی چیز، یوسف علیہ السلام ایک نوجوان لڑکے تھے، شادی شدہ نہیں تھے اور خوبصورت حسن اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ چوتھا کہ ان کو آفر آیا ہے، وہ چیز کے پیچھے بھاگے بھی نہیں۔ نمبر پانچ کہ یوسف علیہ السلام اس جگہ پہ ان کو کوئی جانتا نہ ہے، کوئی پہچانتا، بدنامگی کا ڈر بھی نہیں۔ نمبر چھ کہ ان کو دعوت دینے والی وہ بھی ایک خوبصورت عورت ہے، اور اس کے اوپر وہ خود میک اپ اور سنگار کر کے آئی ہے۔ نمبر آٹھ کہ یوسف علیہ السلام ان کے غلام اور سلیو تھے، اور یوسف کو جو غلام ہوتا اپنے سیٹ کی بات سننا لازمی ہوتا ہے۔ نمبر نو، یوسف علیہ السلام کو دھمکی دی جا رہی ہے اگر یہ برائی نہیں کریں گے تو آپ کو جیل کے سلاخوں میں ڈالا جائے گا۔ نمبر دس کہ یوسف علیہ السلام کو وہاں پر یہ برائی کرنے کے لیے سیکیورٹی کا انتظام ہو چکا۔ ایسا اللہ سبحانہ وتعالی آیت میں فرمائے وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ، اور جس گھر میں تھے یوسف اس نے اپنے آپ کو پیش کرتی ہے یوسف کو برائی کے لیے۔ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ، سیکیورٹی کا انتظام ہو چکا ہے، دروازے لاک ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں۔ وَقَالَتْ، اور کہتی ہے هَيْتَ لَكَ، میں میک اپ تیاری سے سنگار کر کے آتی ہوں اور میں تیار ہوں آپ کے لیے یوسف۔ کتنے بہانے تھے؟ دس۔ یوسف علیہ السلام سارے نوجوانوں کو ایک سبق سکھائے، اور دعا ان کی یہ تھی قَالَ رَبِّ السجن احب الی مما يدعونني الیہ، اللہ یہ جیل قید خانہ میرے لیے زیادہ لاکھ درجے بہتر ہے جس چیز کی طرف یہ مجھے دعوت دیتے۔ دوسری آیت پہلے جو وقت میں جھٹکا ہوا، پہلا لفظ کہے قال معاذ اللہ، اے اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں۔ کیا مطلب؟ نفس کے اندر جو خواہشات ہے اس سے روک تھام کرنا، اس کو بھی صبر کی ضرورت ہے۔ پھر جیل کے اندر کئیوں سالوں جیل کے صبر برداشت کرنا یہ کوئی معمولی سی چیز نہیں۔ آج دیکھیے کتنے ہمارے نوجوان کے معاشرے میں، لڑکوں میں، لڑکیوں میں، فونوں پہ بات چیت اور میسیجز کتنی بے حیائی اور برائی پھیل رہی ہے، اور امت کے اندر احساس بھی نہیں ہو رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کچھ حدود اور بارڈر رکھا ہے۔ اللہ تعالی آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کی بات سن رہا ہے، آپ کی حالت جان رہا ہے، اور کافی لوگ اپنے لیے بہانے بناتے ہیں نفس کی پرستش کے لیے۔ تو ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ یوسف کا سبق لیجئے، آپ کی خوبصورتی تو کچھ بھی نہیں ان کی خوبصورتی کے سامنے۔ ٹھیک ہے، تو دوسرا صبر، گناہوں سے پرہیز کرتے ہوئے صبر کرنا، اور تیسرا صبر جو آپ کو معلوم ہے مصیبت، تکلیف، پریشانی، جو دردوں کی حالت میں انسان صبر کرے۔ چلے آگے ہم بڑھیں گے۔ یہ صبر کی صفت مؤمنین میں اور پیغمبروں میں بالخصوص اللہ تعالیٰ ڈالتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ صفت کے بغیر کوئی کامیابی نہیں، اور کوئی دنیا کی یا آخرت کی کامیابی نہیں مل سکتی ہے اس کے بغیر۔ چلے دیکھیں گے کہ یہ صفت اگر ہوتی ہے تو آپ کے اندر کیا خوبیاں آ سکتے ہیں اور کیا کیا مل سکتا ہے اس کے پیچھے، اور اگر یہ صفت آپ کے اندر نہیں تو آپ کے نقصانات کیا کیا ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز، آپ جب نماز پڑھتے بھائی، روزہ رہتے، ہاں، اور دعا کرتے، قرآن پڑھتے، تہجد کرتے، خیرات صدقات کرتے، کس لیے کرتے؟ کیا پانا ہے آپ کو؟ کیا ملنے والا ہے؟ کیا؟ اجر اور ثواب، صحیح ہے؟ یہی چاہ رہے تھے؟ ٹھیک ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں فرمائے انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، قیامت کے دن
نیکیوں کے ڈھیر پہاڑے لگے ہوئے رہتے ہیں, اور صبر کرنے والوں کو کہا جائے گا تم بغیر تلناب کے, بغیر میجرمنٹ کے, وزن بغیر جتنا چاہے لے لیجیے. کیا بات ہے, نیکیاں اس حساب بے حساب اس طرح اللہ تعالیٰ دیتا ہے صبر کرنے والوں کو. تو پھر آپ کو نیکیوں کی کمی وہاں پر صبر کی صفت سے کم نہیں ہوتی, بلکہ آپ کو زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک نمبر پہ. چلے دوسرے نمبر پہ, کیا خیال ہے کہ زندگی میں ہر انسان کو بیماری, مجبوری, مال کی قلت, کاروبار کا نقصان, اولاد کی نقصان, بہت سے چیزوں کی ضرورات زندگی کے اندر جڑے ہوئے رہتے ہیں, تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑھ کے ساتھداری کسی کی ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں. تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ساتھداری کس کو دیتا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے ان اللہ مع الصابرین, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا ساتھ دیتا جو لوگ صبر کرتے ہیں. اور یہی بات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں ایمان والوں کی دعا رکھے ہیں اور ہدایت بھی دے چکے ہیں. جو سورہ فاتحہ میں آپ نماز جب پڑھتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے جب مدد مانگتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. نستعین کا معنی کہ اللہ تیری مدد چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ٹھیک ہے آپ لوگ کو میری مدد چاہیے, تو آپ کو سورہ بقرہ میں ایک آیت جس کی نمبر 45 ہے, آیت نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ فرمائے واستعینوا بالصبر والصلاة, تم لوگ مدد لیجئے, میری مدد موجود کس میں ہے؟ صبر میں, نماز میں. سوال یہ ہے نماز کو پیچھے سیکنڈ لفظ کیوں آیا, صبر پہلے کیوں آیا؟ صبر پہلے آیا, نماز بعد میں ہے, جبکہ نماز کی اہمیت بہت زیادہ ہے. مگر بے صبر شخص نماز کیسا پڑھ سکتا, جب جس کے دل میں بے چینی ہے اور صبر ہی نہیں. تو نماز کا مین رکن کیا ہے؟ قد افلح المؤمنون, بے شک فلاح پائے ایمان والے کون؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو اس نماز میں خشوع خضوع سے اس کو ادا کرتے ہیں. تو بے صبر شخص کیا خشوع خضوع اس کو مل سکتا ہے؟ اس لیے پہلے صبر آیا اس کے بعد. تو اللہ تعالیٰ کی مدد جو آپ اللہ سے مانگتے رہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, تو اللہ تعالیٰ فرما دیے واستعینوا بالصبر والصلاۃ. اور دوسری آیت اللہ سبحانہ وتعالی جو فرمائے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, یہ بھی آیت نمبر 153 ہے, 153 سورہ بقرہ میں موجود. دو الگ الگ ہدایات اللہ تعالیٰ تاکید کر رہے ہیں کہ میری مدد موجود ہے تو صبر میں اور نماز میں. چلے آگے, تو یہاں پر پہلی چیز کہ نیکیوں کا بے حساب ملنے کا راستہ ہے, دوسری چیز کہ اللہ تعالیٰ کی ساتھ داری, اللہ سبحانہ وتعالی کی معیت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, اور تیسری چیز کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی مدد اسی میں موجود ہے. نمبر چار, انسان کے اندر حالات کے سامنا کرنے کے وقت اس کو طاقت کی ضرورت ہے, وہ کمزور ہوتا ہے, اکیلا چاہتا ہے کچھ کام میں انجام دینے کے لیے کسی کو ساتھ میں لے کر جائے, کسی زیادہ سپورٹ مل جائے تو بہت اچھا ہے, کام جلدی انجام ہو سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی ایمان والوں کو جہاں پر مؤمنین کی نصرت ہونا تھا, تو وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی سورہ انفال میں ہی فرمائے کہ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, اگر تم صبر اور تقوی اختیار کریں گے یہ تمہاری ہمت والی صفت ہے, اور ہمت پیدا ہوتی ہے صبر سے. تو ہمت آنے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی کی تائید بھی آتی ہے, کیسا؟ وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ بَلَا إِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا, تو بلکہ تم صبر سے تقوی سے کام لیں گے تو اللہ تعالیٰ کی مدد فوری آتی ہے کہ هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مردفين, یہ 5000 فرشتے آپ کے ساتھ یہاں پر قتال کے لیے موجود ہوں. اور دوسری جگہ پر آپ کی طاقت ایک سے زیادہ ہو جاتی ہے آپ کے خود کے سنگل پرسن کے اندر, کیسا؟ اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرمائے سورہ عمران میں دیکھیے اِن يَكُم مِنْكُم مِئَةٌ صَابِرَة, تم میں سے اگر 100 آدمی ہیں, مگر 100 آدمی کی صفت کیا ہے؟ کیا ہے؟ صابرہ, صبر کرنے والے. یغلبو الفن باذن اللہ, اللہ کے حکم سے 1000 کو شکست دے سکتے, یعنی کہ ایک کی طاقت 10 کے برابر ہو جاتی ہے وہی ایک انڈیویجول شخص میں, مؤمن میں. چلے آگے, اور بھی نمبر 6 اور 7 میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس صفت کے خاطر بہت کچھ آپ کے لیے انعام رکھا ہے.
ہم ساری دنیا کی عبادتوں سے، ہر دعا میں، ہر حاجت روا مانگنے میں اللہ سے ہمیشہ کیا چاہتے ہیں؟ جنت چاہتے ہیں، اور جنت کی مانگ آسانی سے زبان سے کہتے ہیں، مگر اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں ایک جگہ نہیں، ایک سے کئی جگہوں پر اللہ تعالیٰ فرمائے کہ جنت کس کے عوض میں ہے. دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے سورہ انسان میں، وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا، اور اللہ تعالیٰ ان کے صبر کے بدلے میں جنت اور حریر، حریر ریشم کو کہتے ہیں جو دنیا میں مردوں کے لیے حرام ہے، تو وہاں پر اللہ تعالیٰ وہ چیز سے مالا مال اور جنت کا مقام دلایا ہے. کس بدلے میں؟ اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہا بِمَا آمَنُوا بِمَا أَسْلَمُوا، اسلام لائے، ایمان لائے، نہیں، بِمَا صَبَرُوا، کیونکہ یہ ایمان اسلام آنے کے بعد اس کے اوپر جمنا اور صبر کرنا ضروری تھا، تو وہ اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ فرمائے وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا، اس کے صبر کے بدلے میں جنتاً وَحَرِيرًا. پھر اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں وہی دعا کو پیش کرے ہیں جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سورہ رعد آیت نمبر 24 میں، کہ فرشتے جنت میں استقبال جب کرتے ہیں کیا کہتے ہیں جنت والوں کو؟ سلام علیکم بما صبرتم، تم پر سلامتی ہو اور جنت تمہارے لیے خوش آمدید کرتے ہیں فرشتے. کس کے بدلے میں؟ کہ تم دنیا میں اپنے نفس کو صبر سے کام لیتے تھے، اپنے نفس میں. سلام علیکم، سلامتی، سیلیوٹ دیتے ہیں فرشتے آپ کو، سلامی دیتے ہیں. کیوں؟ کس کے بدلے میں؟ سلام علیکم بما صبرتم. اور یہی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، یہ بہترین انڈنگ اور اختتام ہوتا ہے وہ صبر کرنے والوں کے لیے. چلے آگے اور بھی صفات، صبر کے اندر کیا مل سکتا ہے؟ آپ کو معلوم کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں اگر زندگی کے اندر دنیا میں آپ کو لیڈنگ اور اقتدار ہونا ہے تو اس چیز کے لیے بھی اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، اور ہم ان لوگوں کو، ان لوگوں میں سے کسی کو امامت اور لیڈنگ اور اقتدار کا موقع دیے ہیں، بلندی کا. کب؟ لَمَّا صَبَرُوا، جب وہ لوگ صبر سے کام لیتے تھے. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، اور یقین کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ یہ صبر کا بدلہ اچھا ہی رکھا ہے. یہ آیت جو پڑھی گئی سورہ سجدہ آیت نمبر 24 تھی، جو ابھی آپ کو لیڈنگ اور امامت زمین پہ اقتدار دینے کا ہے. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک وقت جب آپ کو خوف، گھبراہٹ، جبریل امین کا پہلی بار نزول ہوا تو جا کر کیا کرے تھے؟ کمبل اوڑھ لیے تھے، جاڑا آ رہا. کوئی ایسا حادثہ کبھی نہیں ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، پہلے سابقہ ہے یہ، جس میں آپ خود کھپ کھپاہٹ، ڈر سے آ گئے اور پسینہ پسینہ ہو گئے. تو اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرمائے؟ یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطاہر والرجز فہجر ولا تمنن تستکثر. آیت نمبر 7 میں کیا بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ ولربک فاصبر. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی خاطر تو صبر کیجیے. آج دنیا والے دنیا والوں کی خاطر خواہی میں ان کو برداشت کر لیتے، کیوں؟ انہوں عزیزوں میں سے ہے، انہیں میرا پرانا دوست ہے، جان دو انہیں بولا تو کیا ہوا، انہیں بدتمیزی کا مذاق کیا تو چلو چل جاتا، پرانا ہی دوست ہے، میں بھی اس کے ساتھ کچھ غلطیاں کیا تھا شاید. تو وہ نظر انداز اور درگزری کب چلتے جاتی ہے؟ جس کے دل میں آپ کی، ان کی جگہ آپ کی دل میں موجود ہے، اس کو خاطر خواہی میں چھوڑ دیتے ہیں. مگر اللہ تعالیٰ کی نصیحت دیکھیے، بہت پیاری نصیحت، سورہ نحل کے آخری 3 آیتوں کو دیکھیے. اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے وَإِنْ عَاقَبْتُمْ، اگر تم سزا دینا چاہتے ہیں کسی کو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ زیادتی کیے ہیں، فَعَاقِبُوا، تو تم اس طرح کی سزا دیجئے، بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، جیسا تمہارے ساتھ زیادتی جتنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا حق ہے بدلہ لینے میں، مگر اللہ تعالیٰ کا مشورہ ایک اور آ رہا ہے، وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ، اگر تم صبر سے کام لیں گے، برداشت کر لیں گے، لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، یہ صبر کرنے والوں کے لیے زیادہ افضل اور بہتر ہے. کس کا مشورہ ہے؟ اللہ رب العزت کا. پھر اس کے بعد یہ بھی تاکید کریں، کیوں یہ مشورہ آیا؟ کیا بدلہ چکانا نہیں ہے ہمارا؟ کیا ہماری اعتبار نہیں ہے؟ ہماری ذات کا کوئی مقام نہیں ہے؟ وہ جو چاہے کہہ دے ہم کو، تو ہم اس کو جواب نہیں دے سکتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ مشورہ اس لیے دیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ساتھ داری مظلوم اور صبر کرنے والے کے ساتھ ہے. آپ بدلہ چکانے میں کہیں تھوڑی زیادتی کر دیں گے، اللہ کی ساتھ داری وہاں ہو جائیں گے، آپ کے خلاف ٹھہر جائیں گے. اس لیے آپ کو مشورہ دیا گیا، اللہ ان صبر، تم صبر سے کام لیں گے تمہارے لیے بہتر ہے.
پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مؤمنین کو خطاب فرما رہے ہیں, واصبر, اور صبر سے کام لو, اور یہ صبر اس کی خاطر اس کی خاطر نہیں. واصبر وما صبرك الا بالله, اور یہ صبر صرف اللہ کی خاطر. کیا اللہ کی خاطر خواہی بھی نہیں ہے دل میں آپ کے؟ اتنا بھی اعتبار نہیں ہے اللہ کا کہ اللہ کے واسطے اللہ اتنا حکم دے رہے صبر کا, اور میں اللہ کے خلاف, وہ کون بولتے کچھ کسی کو بولنے دو میرے اوپر نہیں چلنا, وہ حکم کون ہوتے بھائی؟ آپ اللہ کے بندے ہیں, غصے کی حالت میں بھی آپ اللہ کے بندے ہیں اور اچھی حالت میں بھی اللہ کے بندے ہیں, یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے. تو اللہ کی بندگی سے جو غصہ نکالتا ہے وہ غصہ بھی اسلام میں حرام ہے, کیونکہ عقل کو جیسا شراب اور نشہ دے کر عقل کو بہک جاتا ہے اسی طرح غصے کا بھی کام وہی کام ہوتا ہے. تو یہ دونوں حالتوں میں اس غصے کو روک تھام کرنا, کیونکہ غصہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اور مرضی کے موافق آنا چاہیے, نہ کہ اپنی زیادتی سے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں واصبر وما صبرك الا بالله, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجئے, اور صبر یہ اللہ کی خاطر ہے, کسی اور کی خاطر نہیں. ولا تحزن علیہم, اور دل کو غم زدہ مت کیجئے ان کی کہکرنیوں سے, لوگوں کے کہنے سے. ولا تک فی ضیق مما یمکرون, ان کی مکاریاں سازشوں سے آپ کا دل تنگ مت کر لیجئے, دنیا والے کرتے رہیں گے. اور زندگی میں اگر آپ سوچیں گے کہ دنیا میں مجھ کو لوگوں کی باتوں سے آرام ہوں گا, یہ خواب میں بھی مت سوچئے. اللہ تعالیٰ کے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے کہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہے وقالوا ساحرنا مجنون, پاگل دیوانہ اور جادوگر, پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کو نہیں چھوڑے. وقال ان اللہ ثالث ثلاثہ, اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی شرکا ہے, اور کسی کو اولاد کی نسبت اللہ تعالیٰ سے جڑاتے ہیں, فرشتوں کو بیٹیوں کی نسبت دیتے ہیں. کبھی یہودی لوگ اللہ تعالیٰ جیسا فرمائے وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ, یہود کہتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ ٹائٹ ہے, بخالت سے کنجوسی سے دیتے ہیں. غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا, اللہ جواب دیتے ہیں کہ ان کے ہاتھ ٹائٹ ہو جائے اور ان کے بات سے ان کے اوپر لعنت برسے. کہنے کا مقصد کہ اللہ رسول گالی اور برائی سے بچے نہیں, آپ ہم کیوں بچیں گے, آپ یہ اللہ کی سنت چلتے رہیں گی زمین پر, مگر برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتا ہے مومن. اللہ سبحانہ وتعالی اب آگے کی صفت کہ یہ جس کے دل میں اللہ کی خاطر خواہی ہے وہ دل بڑا کرتا ہے, گھر میں ماں باپ کے ساتھ, بھائی بہن کے ساتھ, پڑوس کے ساتھ, دوست احباب کے ساتھ, اپنے دشمن کے ساتھ. اور یہ سلوک کبھی آپ کو کمزور اور رسوا نہیں کرتا ہے, مگر یہ آپ کی عزت میں اضافہ کرتا ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی میں کسی سے ذاتی بدلہ آپ نے نہیں چکایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کرنا پسند کریں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے وما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزہ, اللہ تعالیٰ کسی بندے کو معاف کرنے سے اضافہ کریں گے تو صرف اس کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی ایمان والوں کے درمیان جب جھگڑے اختلافات اور ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا مشورہ دیے, غور کیجئے اس بات پہ. اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے ادفع باللتی ہی احسن, جب آپ سے کوئی بات گفتگو یا رف انداز سے یا کچھ غلط طریقے سے پیش آتا ہے کوئی, تو آپ اس سے بہتر انداز سے پیش آئیے. ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوہ, جو آپ سے دشمنی لے رہا ہے کأنہ ولی حمیم, آپ کا جگری اور قریبی دوست بن جاتا ہے. مگر یہ صفت, یہ ٹائٹل غصے کے وقت وہ جذبہ اس طریقے سے جواب دینا, اللہ تعالی فرمائے وما یلقاها, مگر یہ ٹائٹل اور یہ صفت اس جھگڑے اور دشمنی کے وقت, اس وقت ریاکشن سنبھالنا, اس کو روک تھام کرنا, یہ صرف کوئی نہیں کر سکتے ہیں. وما یلقاها الا الذین صبروا, صبر کرنے والے ہی کر سکتے ہیں یہ چیز. وما یلقاها الا ذو حظ عظیم, یہ بہت بڑا قسمت والا ہی اٹھا سکتا ہے, کیا یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں آپ کی قسمت اچھی ہے تو آپ کے اندر صبر جتنا ہے اتنی آپ کی اچھی قسمت ہوتی ہے. چلے آگے, اور بھی صفات ہے آپ کو زندگی میں. اللہ تعالیٰ حکم فرمائے کہ وتزودوا, دنیا سے توشہ سامان لے لو اپنے کو سے سفر کا, آخرت کے سفر کا. سب سے بہتر سفر آخرت میں توشہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے وتزودوا فإن خیر الزاد التقوى, سب سے بہترین توشہ سامان آخرت کا تقوا ہے. ٹھیک ہے, تقوا کو لینے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی اگر کوئی حکم ایک بار کہہ دے کافی ہے آپ کے اور ہمارے لیے, یا بار بار بولنا پڑے گا؟ اللہ تعالیٰ کا ایک بار حکم کافی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی دیکھیے کیسی ہدایت ہے, یہ شاہد نمبر 12, 13, 14, 15, 16 بھی چلے جا سکتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی سورہ العمران کی آخری آیت میں کیا فرمائے, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اصبروا, آرڈر ہے,
صبر سے کام لو. وصابروا صبر کی عادت اپنے اندر فٹ کرو. ورابطوا اور یہ دو چیزوں پہ ڈٹ کے رہو مضبوطی سے. واتقوا اللہ اس کے بعد تم کو تقوی ملنے والا. تقوی کے سیڑھیاں کیا ہے؟ صبر, صبر کی عادت, اس کے اوپر جم کے رہنا, پھر اس کے بعد تقوی ملتا, لعلکم تفلحون, پھر وہ تقوی سے تم فلاح پائیں گے آخرت میں. تو آخرت کی کامیابی بھی اسی سے جڑے ہوئی ہے. دیکھیے کتنے سٹیجز اور سیڑھیوں کو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے اور کافی لوگ پہلی ہی سیڑھی سے نیچے گرتے ہیں. چلے آگے تھوڑا سا. کیا بے صبری اگر آ جائے کسی میں کیا وہ گنہگار ہو سکتا ہے؟ بے شک گنہگار ہو سکتا ہے. کیسا؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ آپ لوگ کو معلوم ہے ایک دعا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ ماشاءاللہ اکثر گھروں میں محفل آیت کریمہ کے نام سے یہ لاکھوں کروڑوں بار پڑھی جاتی ہے, جبکہ وہ محفلیں قائم کرنا اسلام میں شریعت سے نہیں ہے. یہ لوگوں کا ایک تصور بن چکا تھا کیونکہ سنت سے کوئی ایسا عمل ثابت نہیں ہے. یہ دعا کس کی تھی؟ یونس علیہ السلام کی. کہاں پر ہوئی تھی؟ مچھلی کے پیٹ میں. اچھا اللہ تعالیٰ فرمائے فنادا فی الظلمات, تو یونس نے اندھیری کی تارکیوں میں, ڈارکنیس کے کافی حصوں میں وہیں سے یہ آواز دے کر پکارے, اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ایک مچھلی کی پیٹ کے اندھیرا, دوسرا مچھلی پانی کے ڈیپتھ میں ہے وہ بھی اندھیرا, دوسرا من فوقہ موجن من فوقہ سحاب, پانی کے ویوز بھی اندھیرا دیتے ہیں, پھر اوپر بادل بھی ہے, بادل بھی اندھیرا دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ اس تارکیوں کے بیچ سے اس نے ہم کو پکارا ہے کہ اللہ تیرے سوا کوئی برحق لائق عبادت نہیں, اپنے آپ پر میں نے ظلم کر چکا, اس کے اوپر میں نادم اور توبہ کر رہا ہوں. تو سوال یہ ہے یونس علیہ السلام کا گناہ کیا تھا؟ گناہ یہی تھا کہ وہ اپنی قوم کو دعوت دیے جو اللہ کا پیغام, اللہ کی وحدانیت کا. یونس علیہ السلام کی قوم نے یونس کو بھلا برا کہتے ہوئے بہت ان کی بے عزتی کیا, تو یونس علیہ السلام بولے کہ بھائی تم کو بچانے کے لیے, جہنم سے آگ سے بچانے کے لیے اللہ کی وحدانیت کی طرف دعوت دیتا ہوں, تم لوگ میرے کو یہ کہتے ہیں, تم کو بولنا ہی بیکار ہے, چھوڑ دے کے نکل گئے. کیا مظاہرہ ہوا؟ بے صبری کا. اور جیسا جہاز میں بیٹھے کشتی پانی میں, تو وہاں پر اللہ تعالیٰ پیغمبر کو جب ایک بے صبرا عمل اور سلوک ہو سکتا ایک پیغمبر سے, تو اللہ تعالیٰ اس کو صبر کا سبق مچھلی کے پیٹ میں زبردستی دینا پڑا. اب کون نکالتا؟ صبر کرنا ہی کرنا. تو وہ احساس کرے کہ یہ گناہ تھا اور یہ گناہ سے توبہ کرنا ضروری ہے. آج ہمارے اور آپ کے ساتھ کتنے ایسے بے صبریاں واقعات ہیں, توبہ کسی کے پاس نہیں ہوا, تو وہ سزا آئیں گی نہیں آئیں گی؟ اللہ سے جاری رہیں گی, کیونکہ وہ گناہ سے سزا آتی ہے اللہ کی. جب تک وہ گناہ سے استغفار نہیں کرے, جب تک آپ کو احساس ہی نہیں ہوا کہ بے صبری ایک گناہ. آج احساس ہو رہا ہے کہ ایک پیغمبر کو چھوٹ نہیں ہوئی, وہ دعا ہر کوئی آیت کریمہ کی محفل میں پڑھ لیتے ہیں, مگر کسی کو پتہ ہی نہیں کہ وہ بے صبر پناہ ایک گناہ تک پہنچا سکتا ہے اور اس کے لیے استغفار توبہ کی ضرورت پڑتی ہے. چلے آگے, اور بھی کیا صفت ہے یہ صبر میں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس سے پہلے ایک واقعہ جو اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں, جمعہ کے دن کون سا سورہ پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ سورہ کہف. سورہ کہف میں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک واقعہ ہوا, اور موسیٰ کلیم اللہ تھے, اور وہاں پر آپ کے پاس ایک شخص آ کر سوال کرتے ہیں, اے موسیٰ یہ زمین پہ سب سے زیادہ علم رکھنے والے کون ہیں؟ تو موسیٰ بنا جھجھک بول دیے کہ میں ہی چھوں. اب مجھ کے اتنا ہی, تو سوال جب آتا ہے تو پیغمبر کو بھی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے انتظار کرنا پڑتا جب تک کہ اللہ کا حکم ہے. تو جب موسیٰ یہ جملہ کہہ دیے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتایا کہ آپ سے زیادہ علم رکھنے والے ہیں, جائیے ان سے سیکھیے. تو جاتے ہیں, اور خضر علیہ السلام کے ساتھ جو واقعہ ہوتا ہے اس میں امتحان کا کوسچن کیا تھا شروع میں؟ قال, خضر کہتے ہیں موسیٰ کو, انک لن تستطیع معی صبرا, تم میرے ساتھ حالات جیسے بھی گزریں گے تم صبر نہیں کر پائیں گے. عجیب, کیا اللہ کے نزدیک علم اور حکمت یہی چیز میں ہے؟ بے شک یہی صفت میں ہے. تینوں بھی اگزامہ امتحانہ جو لیے گئے موسیٰ کے, صبر سے باہر ہو گئے تھے. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, کاش موسیٰ تھوڑا صبر سے کام لیتے تو خضر سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ہوتا تھا.
تو کہنے کا مقصد آخری میں جو معاملہ اختتام برخاص ہوا کس بات پہ ہوا؟ قال هذا فراق بيني وبينك, یہاں پر میری اور آپ کا مسئلہ علیحدہ ہو گیا, اب آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے آگے. سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا, اب میں آپ کو اس کی وضاحت کرتا ہوں جس بات پہ آپ صحیح صبر نہیں کر پائے. آج دنیا کے لوگ اور یہ صفت کو کافی کھونے سے دنیا بھی کھو دیا, آخرت بھی کھو دیے, اللہ کی مدد بھی اور نصرت بھی کھو دیے. چلے آگے, صفت کی یہ اہمیت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان النصر مع الصبر, وکٹری جیت کامیابی جڑی ہوئی ہے صبر کے ساتھ, جس کے پاس صبر آیا اس کے پاس جیت کامیابی ضرور آئی. اس لیے اللہ تعالی مؤمنین کی دعا کیا رکھے, جب طالوت اور جالوت کا ذکر آیا, دو فوجوں کا مقابلہ ہو رہا ہے, تو وہ مؤمنین والوں کی فوج میں کیا دعا ہوئی؟ ربنا افرغ علینا صبرا, اے اللہ تو ہم کو صبر سے بھرپور مالا مال فرما. عجیب, آپ لوگ یہ نہیں بولتے کہ ہم کو فوراً ان کے اوپر جیت دلا دے, نہیں, اگر یہ چیز آ جائے, صبر ہمارے دل میں برداشت تحمل اور اللہ کی خاطر اتنی ایمان کی طاقت موجود ہو جائے, ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا, تو زمین پہ آپ کی ثابت قدمی مضبوطی کس سے آتی ہے؟ صبر سے. چلے آگے, اور ایک ایک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ما من نبی الا ورع الغنم, یہ ٹریننگ کورس ہے پیغمبروں کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا مگر وہ بکریاں چرانے کا کام کیا تھا. تو صحابہ کرام پوچھتے ہیں وانت یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی کیا آپ بھی بکریاں چرائے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نعم كنت ارعاها على قراريط لاهل مکہ, مکہ والوں کے کچھ بکریاں لے کر میں چراگاہ کو لے جاتا تھا, کچھ پیسے دیتے تھے ماہانہ وہ لوگ مجھے. سوال یہ ہے بکریاں چرانے میں کیا سبق ہے؟ کہ بکریوں کو چلانے میں پورا گروپ کو مجمع کو لے کر چلنا, تو بکریوں کی پوری حفاظت کرنا, ایک بکری وہاں جاتی ایک بکری یہاں جاتی ایک بکری وہاں پر وہ جھاڑوں سے ایک بکری یہاں سے, تو اس میں پوروں کو برداشت کرتے ہوئے پوروں کو پھر اکٹھا کرتے ہوئے سنبھال کے حفاظت سے لے کر واپس لانا. کیا ضرورت پڑتی؟ صبر کرنے کی, کیونکہ وہ چھاؤں میں یا ٹھنڈک بارش میں نہیں تھا موسم, وہاں پر گرما تھی اور مکہ کا شہر معروف ہے, اور اس کے آگے بھی جو بھی چیز سمجھ سکتے کہ چرانے والا کتنا صبر کر سکتے ہوئے گزریں گا وہاں پر. تو یہ ٹریننگ پیغمبروں کو بھی دی گئی تھی. چلے آگے, یہ دنیا کی جیت کے بارے میں تو بتا دیے, آخرت کی جیت, آخرت میں کامیاب کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 111 میں وہی آیت کو اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے کہ انی جزیتہم اليوم بما صبروا انہم ہم الفائزون, آج ان کے بدلہ ان کے صبر کے عوض میں میں ان لوگ کو ہی جیتنے والے قرار دیتا ہوں. کس کو جیت ملی ہے؟ صبر کرنے والوں کو. بے صبروں کو جیت نہیں ہو سکتی, کیونکہ وہ نقصان اور اس چیز سے جڑے ہوئے رہ جاتے ہیں, ہار اور گھاٹے سے. پھر اس کے آگے اور بھی چیز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کوئی کام کرنا چاہا تو اللہ تعالیٰ کو کتنا ٹائم لگتا ہے؟ کن فیکون. اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے کوئی چیز اس کو ٹائم کی وہ بھی نہیں کاؤنٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ کن فیکون کا مالک رب العالمین ہے. مگر اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں فرمائے ان ربکم اللہ, سورہ اعراف میں, کہ تمہارے رب وہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی جس نے زمین آسمان کو 6 دن میں بنائے. کیوں, اللہ کے لیے کوئی بڑا کام تھا کیا؟ نہیں. آپ کو اور ہم کو سکھاتے ہیں کہ میری قدرت رکھنے کے باوجود اس چیز پہ میرے اسماء حسنہ میں میرا نام الصبور ہے. کتنی پیاری صفت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس صفت کے بارے میں فرمائے حدیث میں ما احد اصبر على احد من الله على عباده, او كما قال علی الصلاۃ والسلام, کوئی بھی اتنا برداشت اور صبر نہیں کرتا جتنا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے کرنیوں پہ, کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں نازل کرتا ہے اس سے صحت عافیت کر کے اس کی خلاف ورزی اور اس کے ساتھ بغاوت کرتے ہیں. یہ بہت بڑی افسوس کی بات ہے. اس لیے زندگی میں آپ سوچئے کہ یہ معاملہ ہمیشہ مؤمن کی صفت ہے اور صبر سے کام لیتا ہے, جلد بازی سے نہیں. پھر کتنے تقریباً صفت کے خوبیاں دکھ گئے آپ لوگ کو, بہت کچھ, مگر اور بھی ہے. تعجب کریں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمت والوں کو تعریف کرتا ہے, مگر ہمت والا اللہ کے نزدیک کون ہے؟
الله سبحانه وتعالى قرآن مجيد فرمائے فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. أي محمد صلى الله عليه وسلم آپ صبر کیجئے جس طرح آپ سے پہلے ہمت والے پیغمبر صبر سے کام لیے. تو ہمت والے پیغمبر پانچ ہے: ابراہیم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو کہتے ہیں اولو العزم من الرسل، ہمت والے. ہمت کہاں سے آئی؟ صبر کے بدلے میں، برداشت کرنے میں، اور وہاں سے برداشت کی طاقت جتنی ہوئی اتنی ہی دعوت کی کامیابی اور نصرت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آگے جڑ کے آتی ہے. سوال یہ ہے کہ آج کل دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر ہر کوئی، خواتین میں بھی کثرت سے اور بچوں میں بھی، نوجوانوں میں بھی، کہ اپنی خوبصورتی اور اپنی شائن اور اپنی خوبیاں اور اپنی ہر چیز کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی صبر میں کئیوں قسم کے گریڈ ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی حکم دیتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا؟ فاصبر صبرا جمیلا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوبصورت صبر اپنا لیجئے. اور یہ خوبصورت صبر کیسا ہوتا دیکھ سکتے ہیں ایک پریکٹیکل واقعہ جو قرآن میں ہی موجود ہے، سورہ یوسف میں. یعقوب علیہ السلام جب اپنے چہیتے دل کے جگر بیٹے کو کھو دیتے ہیں یوسف کو، ان کے بھائی آ کر کہتے ہیں کہ معاملہ ایسا ہوا، وہ شکار ہو گئے، تو کیا کہے؟ قال فصبر جمیل. معمولی آرڈنری صبر نہیں ہے، میں خوبصورت صبر اپناؤں گا اللہ سے. واللہ المستعان علی ما تصفون، اور اللہ بہتر مددگار ہے. آیت نمبر 18 سورہ یوسف میں آپ دیکھیے. تو آج کل صبر جو لوگ کہتے ہیں بہت عجیب و غریب صبر ہے. کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، گھر کی خاتون رونا، نوحہ کرنا، چیخ چلانا، اللہ کی تقدیر سے ناراضگی دکھانا، اور یہ ایک نیا نمونہ اور تماشا بھی ہوتا ہے کہ پرسہ دینے والے پرسے میں ایک عذاب بن جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جتنے بھی نئے وزٹرس آتے اتنا ہی غم آ کے اور رونا پڑتا، معاملہ ایسا ہوتا ہے. جبکہ ایک بہت ڈینجر معاملہ ہے کہ یہاں پر نوحہ جاہلیت کے عادات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، اور جب خاتون اللہ تعالیٰ سے صبر نہیں کرتی ہے تو اس کو یعنی ہر وقت بلوا، رونا، چیخ چلانا، اللہ کی تقدیر سے ناراضگی، غم اداسی، اس حد تک کہ کھانا بھی نہیں کھانا، پینا بھی نہیں کرنا، سارے چیزیں دکھاتے ہوئے، یہ صبر نہیں کہا جاتا. اس کے بعد کہتے ہیں نہیں ہم صبر کر رہے ہیں، کیا باقی رہا؟ سب کچھ نکل گیا اور وہ کہتے ہیں کہ ہم صبر سے کام لے رہے ہیں. نہیں، اس کو صبر نہیں کہا جاتا. اس کی دلیل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں ایک خاتون جس کا شوہر کا انتقال ہو گیا، وہ روتے اور غم کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوئے فرمائے یا امت اللہ اتقی اللہ واصبری، اے اللہ کی بندی اللہ کا تقوا اختیار کرو، صبر سے کام لو. تو کہتی ہے اذهب فانه لم يصبك ما اصابنا، آپ ہٹ جاؤ یہاں سے، آپ کو وہ نہیں گزر رہا جو ہمارے دل پہ گزر رہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کے گھر کو چلے گئے تو لوگ آ کر کہتے ہیں اللہ کی بندی کیا تو اللہ کے نبی سے اس طرح کی گفتگو کرتی ہے؟ تو کہتی ہے کیا وہ اللہ کے نبی تھے؟ میں ہوش میں نہیں تھی، معافی چاہتی ہوں. جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ کہتی ہے اللہ کے نبی مجھے معاف کر دیجئے، میں نے آپ کو نہیں پہچان سکی غم کے دکھ میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے قال لا یا امت اللہ، اللہ کی بندی معافی مانگنے کی ضرورت نہیں، ولیکن الصبر، مگر صبر اس کو کہا جاتا عند الصدمۃ الاولی، جو پہلے جھٹکے میں انسان صبر کر کے اپنے آپ کو برداشت کر کے تحمل کرتا اس کو صبردار کہا جاتا ہے. ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، یہ بہت عجیب و غریب واقعہ ہے مگر ایک لطیفہ بھی بن گیا اس سے. یہ ایک شخص کی بیوی کا انتقال ہو گیا اور وہ جنازے میں اس کے دوست احباب رشتہ دار آئے وہ کرے، اور وہ اتنا رو رہا ہے، اتنا رو رہا ہے کہ لوگ حیرت ہو گئے کہ بیچارہ کتنی اچھی بیوی، کتنی اچھی فرما برداری، اور کتنا مس کر رہا ہے، اتنی دل میں چاہت، اور قبرستان کو گئے تو بھی رو رہا ہے، آ رہے تو بھی رو رہا ہے. تو مرد حضرات میں اتنا رونا تو نہیں ہونا چاہیے، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ راز ہے. تو اس کا ایک دوست آ کر ہاتھ میں پکڑ کے بولا میاں کیا صحیح بھی تو اتنا مس کر چکا ہے اپنی بیوی کو جو اتنا رو رہا ہے رو رہا ہے؟ انہیں کہتا ہے نہیں بھائی، معاملہ ایسا نہیں ہے، میں نے سنا کہ ایک حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ میت کو عذاب زیادہ ہوتا جتنا زندہ روتے ہیں اس کے اوپر. معاملہ کیا ہے؟
کہ جتنا زندہ لوگ روئیں گے نوحہ کریں گے میت کو اتنا عذاب ہوتا ہے. تو اسلام میں تو یہ ہے کہ اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى, اللہ تعالیٰ فرمائے ایک کا گناہ دوسرے پہ نہیں ڈالا جا سکتا. تو یہ معاملہ کیسا حدیث کے مطابق ہو سکتا ہے؟ کیونکہ یہ شخص زندگی میں اپنی بیوی بچوں کو یہ نہیں سکھایا کہ اللہ کی ہر تقدیر سے ایمان رکھ کے صبر کرو. وہ تعلیم نہیں دینے سے, صبر کی تعلیم گھر میں نہیں دینے سے وہ گناہ کی سزا آپ کو ہوتی ہے جتنا یہ لوگ روتے ہوئے آپ کے اوپر ولولہ کریں گے اور اللہ کی ناشکری دکھتی ہے اس میں. اس لیے پرسے کے الفاظ میں کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, للہ ما اعطى وله ما اخذ, اللہ تعالیٰ کی دیوی چیز ہے چاہے آپ کے ماں باپ بیٹا بیٹی, وله ما اخذ, اور جو لے لیا اس کی چیز اس کو واپس ہو گئی, اس میں اتنا وہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں. تو اہل علم کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میت کو یعذب ببکاء اہلہ, اس کے گھر والوں کے رونے سے اس کو عذاب میں اضافہ ہوتا, کیونکہ اس نے تعلیم نہیں دیا کہ دل اللہ سے جڑ کے رکھو. رزاق اللہ ہے, ہم کھلانے پلانے والے نہیں, ہم صرف سبب تھے دنیا میں. تو یہ اللہ کی تقدیر کی تعلیم صحیح دینا اور ان کے دل کے اندر احساس دینا کہ اللہ تعالیٰ سے خوبصورت صبر اپناؤ. خوبصورت صبر کا معنی کہ دل شکر گزار ہے اور دل الحمدللہ کہتا ہے ہر حالت میں. اگر حقیقت میں دیکھیں گے تو اس کی ایک چھوٹی سی بات ہے جو اس کا تناسب ہے, اس سے آپ غور کر کے سمجھ جائیں گے. پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ ہر بڑی سے بڑی مشکل, بڑی سے بڑی پریشانی ادنا اور حقیر ہو جاتی ہے مگر یہ فارمولا یوز کریں گے. تو کتنے جنے یوز کرنا چاہ رہے ہیں یہ فارمولا مصیبت کے وقت آسان کرنے کے وقت؟ ٹھیک ہے, ماشاء اللہ. یہ فارمولا کہتا ہے کہ ما اصابہ میں مصیبت, کہ تمہارے پاس کوئی مصیبت تکلیف بیماری کچھ ٹینشن نہیں آیا, مگر وہ کس وجہ سے آیا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے فبما کسبت ایدیکم, تمہارے ہاتھوں کی کرنی کی وجہ سے, یعنی تم لوگ کچھ غلط کمٹ کرے, اللہ تعالیٰ کے حدود پار کرے, کچھ گناہ ایسے کر چکے ہیں, اور کبھی گناہ بے صبری کا بھی ہوتا ہے, تو وہ سزا کی بنا پر یہ مصیبت آپ کے طرف پہنچائی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ یہ آیت میں کیا فرمائے وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٌ, اور اللہ تعالیٰ بہت سے گناہوں کو خود سے میٹ دیتا ہے آپ بغیر بولے کے. تو اس کی مثال ہم اس سے پہلے بھی دیے تھے شاید. سوچئے کہ آپ یہاں پر گھر سے نکلتے اسکول کو کالج کو جانے یا ڈیوٹی کو جانے, اچانک بائک کے سامنے ایک چھوٹا بچہ آ گیا, آپ دیکھے ہی نہیں, اس کو کراس کر دیے تو زخمی ہو کر دواخانے میں لے کر گئے, ڈیتھ ہو گئی. کیس کافی بڑا ہو جاتا اور کیس رجسٹر ہو جاتا, کورٹ کچہری مختلف چیزوں سے پریشانی ہوتی ہے اور ہو سکتا جیل بھی ہوتی ہے. تو اس کے گھر والے جتنا رقم وہ مانگے یا جتنا وہ کرے اس کی ڈیمانڈ اتنی ہے, یا گھر کا بڑا آدمی تھا اس کا انتقال ہو گیا تو کہتے ہیں ہمارے اوپر خرچ کرنے والے انہوں ہی تھے, چھ ممبر ہے ان کو ذمہ داری, ان سے پینشن تو ابھی نہیں ہوتا, یہ تو پرائیویٹ نوکری تھی, تو آپ کے اوپر اتنا بڑا رقم ڈال دیتے ہیں کہ تقریباً 2-3 کروڑ کا چالان بھر دینا, اس کے بعد یہ لوگ ودھ ڈرا کریں گے کیس. مسئلہ کافی فکر اور ٹینشن کا ہو گیا اور اچانک وہ گھر کے خاندان میں سے ایک بڑا لڑکا ان کا آیا اور سب سے جی پی او لے لیا, اتھارٹی اس کے ہاتھ میں آ گئی کہ میں ان کے طرف سے ٹھہرے ہوا ہوں, اور آ کر کہہ دیا بھائی صاحب دیکھو یہ اللہ کی تقدیر سے ہو گیا اور ہم صبر سے کام لے لیں گے, آپ صرف 5,000 دے دو ہمارے جو یہاں کے فیزاں تھے اور باقی اللہ کی مرضی ہے, چلے جائیے. اگر اتنے میں ہو گیا تو آپ کیا فیل کرتے؟ فری میں نکل گیا بھائی, فری میں چھوٹ گیا بھائی. کیوں؟ ارے بھائی میں تو لاکھوں جمع کر کے کس سے لینا ہے قرضہ وہ بھی سوچ کے تیار کر کے, بینک کا لون مختلف چیزوں سے کتنے چیزیں بیچ کے بھی میں وہ رقم تک نہیں پہنچ سکتا ہوں, وہ ٹینشن میں اتنا تیار کر کے ذہن کو بوران پریشان تھا, مگر اللہ تعالیٰ اتنا آسانی سے نکال دیا کہ 5,000 میں کچھ بھی نہیں ہے تو فری ہو گیا. سوال یہ ہے اللہ تعالیٰ اگر آپ کو آپ کے اوپر بلا مصیبت نازل کر کے وہ بھی آپ کی کرنیوں سے اگر پوری حساب کتاب کی دے گا تو اللہ تعالیٰ کا قانون سنیے, قرآن مجید میں اللہ فرمائے وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ, آپ کے رب غفور ہے مغفرت کرنا پسند کرتے, ذو الرحمہ رحم کرنا پسند کرتے, لَوْ يُؤَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا, اگر بندوں کو آن دا اسپاٹ جدھر غلطی کرے ادھر ہی سزا پوری دے دیں گے تو زمین پہ کیا ہوتا؟ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِن دَابَّةٍ, زمین پہ ایک جانور بھی چوپایا بھی باقی نہیں رہتا تھا. دوسری آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ, اور اگرچہ اللہ تعالیٰ بندوں کو سزا ان کے ظلم کے برابر سے اتنی ہی سزا دیتا ہے تو زمین پہ بھی
ويهكم آية ما ترك عليها من دابة دوسري آتمه وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا الله تعالى غفور رحمة رحم کرنا پسند کرتا اگر وہ ہر غلطی کی سزا اسی وقت اتنی ہی دے دے سزا جتنا مستحق ہے آپ وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب تو عذاب اجلت میں آ جاتا دیر نہیں ہوتی اس کو مگر اللہ کی رحمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی میں فرمائے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان رحمتی سبقت غضبی میری رحمت کافی آگے ہو چکی ہے میرے غضب سے چلے اگر یہ صبر کی صفت آپ کے اور ہمارے اندر نہیں ہوتی تو زندگی میں اہل علم کہتے ہیں کہ صبر علاج ہے جس چیز کا علاج آپ کے پاس موجود نہیں صبر اس کا علاج ہوتا ہے اس لیے آپ جب کوئی گناہ یا غلط سزا یا پریشانی یا بیماری یا ٹینشن یا مصیبت یا قرضے یا جو بھی آتے ہیں اس وقت آپ سوچئے کہ اللہ تو میرا وہ گناہ معاف کر دے جس کی وجہ سے یہ چیز میرے اوپر آ چکی استغفار کثرت سے کرے اور استغفار میں وہ بھی لفظ استعمال کرے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت اللہ تو میری مغفرت کر جو پچھلے وقت ہوا اور آگے ہوں گا وما اسررت وما اعلنت جو چھپ کر راز میں ہے اور جو علانیہ سامنے دکھیر ہوا ہے وما انت اعلم به مني اور جو گناہ تو مجھ سے بہتر جانتا ہے مجھ سے ہوئے میں غافل ہوں تو اس میں سزا اگر آپ کی دیکھا جائے تو آپ کو ڈیتھ پینلٹی دینا تھا مگر آپ کو 5000 میں چھوٹ ہو گئی تو کتنی بڑی رحمت ہے تو اللہ کی نعمت آپ کو محسوس ہوں گے تو دل میں مصیبت کے وقت بھی الحمدللہ نکلیں گا صحیح دل سے تو دل ہمیشہ شکر گزار دل رہنا اس کو کہتے ہیں صبر جمیل کہ اللہ سے بہترین خوبصورت صبر جس میں مصیبت کے وقت پہ بھی دل کھول کے الحمدللہ اللہ اس میں جو بھلا ہے مجھے یہ آسان کر دے اس میں جو برائی ہے مجھ کو اس سے محفوظ کر دے یہ ہمیشہ مؤمنین کے لیے بہتری ثابت ہوتی ہے مگر دل کا تصور اور دماغ کا سوچ مؤمنین کے صبر کرنے والوں کا انداز ہی الگ ہوتا ہے اس لیے ہمیشہ حالات آپ دیکھیں گے کچھ عجیب دکھیں گے مگر اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ بہت سی بہتری آپ کے لیے رکھتا ہے مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہکا لے گئے مار پیٹ اذیت گالی گلوچ مختلف توہین باتوں سے اذیت ہاتھ پیر سے کئی چیزوں سے اور ہجرت کرے مکہ سے نکلنے کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے شہر کی طرف پلٹ کر دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں واللہ لانت احب بقاع اللہ الى قلبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اے مکہ کی زمین اللہ کی قسم تیری زمین میرے دل میں سب سے پسندیدہ اور چہیتی جگہ ہے اور اگر تیرے رہنے والے مجھے مجبور نہیں کرتے تو میں نہیں نکلتا تھا تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلے یہاں سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی جگہ کون سی ہے مکہ آج نبی کو چاہنے والے کہاں بولتے ہیں تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند ان کی پسند میچ نہیں ہوتی ہماری پسند تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند یہ صحیح محبت ہوتی غور سے دیکھیے کہ نبی کے الفاظ ہیں ہماری بات نہیں ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر تیرے رہنے والے مجبور نہیں کرتے تو میں نہیں نکلتا اب سوال ہے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی مایوسی سے نکلے کہ اب تو گھر سے بے گھر ہو گیا اب کس کے پاس جا کے رہوں گا کس سے بھیک مانگوں گا کہاں رہوں گا اے اللہ میں تیرا نبی ہوں میری حالت کیا ہو گئی مکہ اور مدینہ کا سفر ایک ہفتے کا ہے تقریباً 450 کلومیٹر تقریباً 500 قریب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں ہجرت کرنے والے مکہ سے مدینہ کا سفر کرنے والے ایک ہفتہ 5 دن لیتے تھے 5-6 دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ تک 14 دن لیے 2 ہفتے لیے وقت کیوں مشرکین سے بچنے کے لیے بہت خوف جان کا خطرہ تھا بہت کچھ چیزیں تھیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہجرت کے دن سے 1-1.5 سال پہلے آپ کو اسراء معراج کا واقعہ ہوا براق کی اسپیڈ سے آپ مسجد اقصیٰ کو پہنچ گئے ایک ہی رات میں پھر آسمان کو گئے پھر آئے پھر وہاں سے آئے اب یہاں سخت ضرورت ہے براق کی براق کا انتظام نہیں کیوں کیونکہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو صبر کا سبق دیں گے اور صبر میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکلے مدینہ میں گئے مگر 8 سال کے اندر مدینہ سے مکہ کے فاتح اور حاکم بن کے آ گئے اور شاید مکہ میں 18 سال بھی رہیں گے تو شاید وہ پوزیشن نہیں مل سکتا واللہ اعلم اللہ تعالیٰ بہتر کرتا ہے اور ہم اپنی بہتری نہیں سمجھتے ہیں الا جب تک کہ اپنی معیت اللہ کے ساتھ جڑا دیتے ہیں اس کی مثال سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہے جو 10 مبشرہ میں تھے جس کو 10 جنوں کو جس کو خوشخبری جنت کی دی گئی ان میں سے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تھے اور وہ شخص ایسی شخصیت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو یہ نہیں کہتے تھے میرے ماں باپ تم پر قربان جو سعد کو کہے تھے سعد بن ابی وقاص کو رضی اللہ عنہ اور سعد کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہم سدد رمیتہ واجب دعوتہ سعد سب سے پہلے شخص ہے جو اسلام میں دشمن پہ تیر
مارنے والے, تیر چلانے والے, سب سے پہلی تیر سعد کی نکلی تھی دشمن کے خلاف. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعد کے حق میں دعا کر رہے تھے, اللہم سدد رمیتہ, اے اللہ ہمیشہ سعد کی تیر کا نشانہ صحیح جگہ پہ پہنچے اور اس کی دعا ہمیشہ قبول ہو, رد نہ ہو. تو سعد کی دعا ہمیشہ صحابہ کرام کے درمیان معروف تھی, ہاتھ اٹھاتے ہی وہ چیز ہو جاتی. آخری عمر میں زندگی میں ان کی بینائی کمزور ہوتے ہوتے نابینا ہو گئے. صحابہ کرام آئے, خیر خیریت پوچھتے, عیادت پرسی کرتے, سعد تمہاری دعا تو قبول ہے, تم ہاتھ اس طرح اٹھاؤ تمہاری بینائی اس سے پہلے اتر جاتی, ہاتھ اترنے سے پہلے تمہاری بینائی اللہ تعالیٰ تم کو دے دیتا, یہ تو ہم جانتے. تو سعد بن وقاص کہتے ہیں, اللہ کی قسم کہ میرے پالنہار, میرے مشکل کشا, میرے حاجت روا, میرے رب العالمین, میرا پروردگار, جب یہ آزمائش میرے طرف بھیجا, اس رب العالمین کو معلوم ہے اس کا افیکٹ اور اثر مجھ پر کیا گزرتا ہے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ یہ میرے لیے بھیج چکے ہیں. مجھے اس بات سے شرم محسوس ہوتی ہے کہ ہاتھ اٹھا کر کہوں اللہ آپ جو چیز بھیجے مجھے پسند نہیں آئی واپس لے لو. نہیں, اللہ کی پسند میری پسند رہتی ہے, یاد رکھو, اللہ کی پسند میری پسند, کیونکہ اللہ تعالیٰ میرے لیے بہتر چیز پسند کرتا ہے, میں اپنے لیے اتنی بہتری نہیں جانتا ہوں. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمائے, وعسى ان تکرہوا شیئا, اور شاید تم لوگ کوئی چیز سے برا مانیں گے, برا فیل کریں گے, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے آپ کے لیے بہت سے خیر کے راستے کھول دیتا ہے. واللہ يعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم لوگ نہیں جانتے. آخری بات اس کے اندر آیت نمبر 51 سورہ توبہ میں غالبا اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن مجید میں فرمائے, قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا, کہہ دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے لیے جا رہے تھے تو منافقین جو ہمت پس کرتے ہیں وہ لوگ کہتے ہیں کہ کہاں جا رہے ہیں اپنے آپ کو مارنے کے لیے, کہاں گرمی میں اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جواب کہہ دیا گیا ہے اللہ کی جانب سے کہ کہہ دیجئے ہمیں کچھ نہیں ہوگا مگر جو اللہ ہمارے لیے لکھا ہے, ہمارے لیے مطلب ہماری فیور میں ہے. تو اللہ تعالیٰ جو بھی آزمائش آپ کے طرف اتارتا ہے وہ اس کی حکمت میں ہے, یہ آپ کی بھلائی کے لیے ہے. جب بندہ نا امیدی اور اللہ سے ناراضگی دکھاتا ہے تو وہ چیز اس کے خلاف ہی ہو جاتی, یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھو. اللہ کی مرضی کو بھی کبھی قبول کر کے دیکھو صحیح دل سے اور شکر گزاری سے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کہ اللہ تو جو کریں گا بہتری کریں گا, اور ہم یہ سزا تو کیا اس سے زیادہ ہم مستحق تھے, تیرا کرم ہے اتنے میں اس معاملے کو رفع دفع تو کر دیا. اب شکر کے طرف ہم جائیں گے. شکر کے لیے تین چیزیں بہت اہم اور مختصر ہے, اور پہلی چیز کہ شکر ادائیگی میں نعمتوں کی اضافہ ہوتے رہتی ہے. اللہ تعالیٰ کا کرم اگر ایک چیز میں آپ کو ہوا ہے, پڑھائی میں, علم میں, ڈگری میں, اولاد میں, صحت میں, مال میں, کاروبار میں, کسی چیز میں, تو اس کا مطلب وہ چیز اضافہ اور ہو سکتی ہے اگر ہم اس کی شکر ادائیگی کریں گے, نمبر ایک. نمبر دو, یہ قرآن کی آیت ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے سورہ ابراہیم میں, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ, اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کر چکے ہیں اور اعلان کرتے ہیں سب کے سامنے, لَئِن شَكَرْتُمْ, اگر تم شکر گزاری کریں گے, لَأَزِيدَنَّكُمْ, تم کو زیادہ دیتے رہوں گا, وَلَئِن كَفَرْتُمْ, اور اللہ کی ناشکری سے اگر معاملہ کریں گے, اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيد, تو میرا عذاب شدید اور سخت ہے. دوسری بات کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں شکر کے بھی دو قسم ہیں. ایک شکر زبانی ہوتا ہے, الحمدللہ و شکر للہ, اور یہ بہت سے لوگ کرتے ہیں, مگر دوسرا شکر اس کو کہتے ہیں عملی شکر, عمل کر کے دکھانا. اور اس کی دلیل سورہ سبأ میں اللہ سبحانہ وتعالی آیت نمبر 13 میں فرمائے, اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور. داود علیہ السلام نبی پیغمبر ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھ میں لوہے کو بالکل نرم کر دیے, اور ان کے ساتھ پہاڑے پرندے تسبیح کرتے تھے اللہ کی, اور ان کو بیٹا بھی ایسا اللہ تعالیٰ نے نوازا سلیمان علیہ السلام, جن کی بادشاہت اتنی بڑی تھی, جن اور انس درند پرند سارے کے سارے اور جنات بھی اور انسانوں کی حکومت کرتے تھے, اتنا بڑی ملک اور بادشاہت آل داؤد کو دی گئی. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, اعملوا, تم لوگ شکر کا عمل بجا لاؤ, یہ نہیں کہ کہو شکر, اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور, میرے کم بندے عملی شکر گزارتے ہیں. ٹھیک ہے, آخری تیسری چیز کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک انسان فاقت فقیری سے گزر رہا ہے, تنگ حالت میں مجبور ہے, اس کے بیوی بچے بھوک سے تڑپ رہے ہیں,
بھوک سے کافی دنوں سے شکار ہے اس تکلیف کا, اور ان کے اوپر کوئی مدد کرنے کے لیے, کوئی آگے بڑھ کر ان کی ہیلپ کرنے کے لیے کوئی بھی پلٹ کر نہیں دیکھ رہا ہے, نفسا نفسی کی دنیا چل رہی ہے. تو وہ دو تین روز سے جو پریشان اور ہو حالت میں ہیں, کوئی صاحب خیر بیچارے سنیں یہ مسئلہ ایسا ایسا ہے, تو ان کے گھر پہ آئے اور بہت سے اچھا کھانا پینا سب لا کر پارسل میں تھیلی میں لا کر کھٹکھٹائے, یہ بھائی آپ بچوں کو اپنے آپ کو کھلائیے, کیا خیال ہے؟ تھیلی لیے منہ پہ دروازہ بند کر دیا, آؤ جی کھا لوں گی, یہ کیسا دکھیں گا؟ دینے والے کی کوئی اہمیت نہیں ہے, کوئی اس کی وہ نہیں ہے. آج زندگی میں کتنے اشخاص ہیں جو اپنی بیوی کو چاہتے ہیں, اپنے شوہر کو چاہتے ہیں, اپنے بچوں کو چاہتے ہیں, اپنے ماں باپ کو چاہتے ہیں, اپنے بھائی بہن کو چاہتے ہیں. یہ چاہت میں آپ کبھی یہ سوچیں کہ مجھ کو یہ بیوی جو دیا ہے, یہ بیوی کو میں پیدا نہیں کرا, یہ اللہ تعالیٰ پیدا کیے اور اس کو پیدا کرنے والے اس کے ماں باپ کے ذریعے سے. اس لیے اللہ تعالیٰ پہلے اللہ کی شکر گزاری میں اس کے بعد ماں باپ کے لیے شکر گزار بنو بول کر حکم دیا, کیونکہ ان کی وجہ سے تو آپ آئے نا. تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ زندگی میں ان کی وجہ سے, ان کے طرف سے وہ ٹیفن کھانا آیا, ان کو ہی نظر انداز کریں گے, ہم کھاتے بیٹھ کے مستی کریں گے. یہ ناشکری بہت بڑی بری ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی وہی نعمت کا شکر بجا لانے کے لیے یہ احساس دے رہا ہے کہ آپ کو جو بھی شوہر ملا یا بیٹی ملی یا بیٹا یا بھائی یا بہن یا کوئی مخلص دوست ایمان والا ساتھی, اس کو دینے والا کون ہے؟ چاہت جو چیز کہ آپ کو دنیا کے کاروبار پیسے سے کیوں نہ رہے, وہ بلڈنگ یا عمارت یا گھر یا فلیٹ یا چیز یا ڈگری یا پروفیشنل کون دیا آپ کو؟ اللہ تعالیٰ دیا نا. تو پروفیشنل سے مستی کریں گے اور دینے والی نظر انداز کریں گے تو پھر کتنی ہماری ناشکری ہے یہ. تو ہمیشہ جو بھی چیز نعمت دنیا کے آپ کے دل کے اندر بھاری اور قیمتی چیز ہے, سوچئے دینے والا کون ہے, تو پھر دینے والے کو کیسا نظر انداز کروں میں؟ زندگی بھر اس چیز کا مزہ لطف لوں گا مگر شکر اسی کی ادا کرتے رہوں گا. تو یہ شکر کا معاملہ بہت نعمتوں سے جڑا ہوا ہے اور انسان کی فطرت میں بھی ہے کہ دینے والے کے لیے مشکور و ممنون شکر گزار رہتے ہیں. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, من لا یشکر الناس لا یشکر اللہ, جو لوگ کا شکر گزار نہیں ہوتا وہ اللہ کا شکر گزار نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہنے سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم کو اور آپ کو ایمان اور عمل صالح اور صبر جمیل عطا فرمائے اور شکر گزاری زندگی اللہ تعالیٰ کی شکر میں بھی ہم کو توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم اجمعین.